अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। काजी साहब, इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत आज सब के सब लुट गए हैं, बल्कि जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस अतर मिनल्ला ने तो काजी फायजी साहब की ऐसी मंजी ठोकी है, ऐसा तारीख के कूड़ेदान में इन्हें फेंका है कि अब कोई भी जज काजी बनने से पहले 1000 दफ़ा सोचेगा। एक बात तो आज बिल्कुल वाज़ेह हो गई कि ये सीटें तहरीक इंसाफ को मिलेंगी या ये सीटें पहले की तरह बंदर बांट हो जाएगी। ये बहस तो आज तकरीबन ख़त्म हो गई है। अब सुप्रीम कोर्ट में बहस क्या हो रही है कि क्या ये सीटें पीटीआई को मिलनी चाहिए या क्या ये सीटें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलनी चाहिए। यानी इन दो नुक्तों पर बहस हो रही है, क्योंकि बुनियादी तौर पर कहानी पीटीआई से शुरू होती है कि पीटीआई को बल्ले का निशान नहीं मिला, पीटीआई को सियासी जमात नहीं तस्लीम किया गया, पीटीआई के लोगों को आज़ाद डिक्लेयर किया गया, इस वजह से वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में आए, या अगर वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में ना आते किसी और जमात में जाते। असल में वो पीटीआई है, पीटीआई के वोट हैं, पीटीआई के लोग हैं। अब बात यहाँ पे है, लेकिन आज जो काजी के साथ हुआ है, बड़ी लंबी चौड़ी समाअत हुई, बड़ी टेक्निकल समाअत हुई है ये, और काजी साहब बैठे हुए हों तो मामलात को वो मज़ीद पेचीदा बना देते हैं और आम आदमी को कंफ्यूज करने की कोशिश करते हैं। लिहाजा इस वीडियो में मैं कुछ सादा और अहम बातें आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। आज जो जस्टिस मुनीब अख्तर ने मंजी ठोकी है, अदील सरफराज जो रिपोर्टर हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो कहते हैं कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने आज जो सवालात उठाए, वो कहते हैं अगर सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की गलतियों पर रबर स्टैंप ना की होती, उनकी गलतियों को दुरुस्त किया होता, तो ये सारा मसला ही खड़ा ना होता। तो चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब जवाबन फिर अपने 13 जनवरी के फैसले का दिफा करते रहे। तो जस्टिस मुनीब ने कहा कि असल में जो बुनियादी कसूर है, ये सारा जो तमाशा हमारे सामने लगा हुआ है, इसके अंदर रोल है काजी का। जो इलेक्शन कमीशन ने किया, बजाय इसके उनको सजा देते, उनको डांट डपट करते, जमहूरियत को बचाया जाता और पाकिस्तान को इस क्राइसिस से निकाला जाता, सुप्रीम कोर्ट ने स्टैंप लगा दी इलेक्शन कमीशन की गलतियों पर, जिस वजह से आज ये सारा तमाशा और मामला बना हुआ है। फिर सबसे अहम बात जो जस्टिस मुनीब अख्तर ने की कि सबसे पहले इस चीज़ पर आ जाएं कि जो नॉमिनेशन पेपर फाइल हुए, उसके साथ जो जमात का सर्टिफिकेट लगा हुआ था वो किस जमात का लगा हुआ था। तो बताया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। तो उन्होंने कहा कि जब एक शख्स किसी जमात की तरफ से इलेक्शन लड़ रहा है, ये अलग डिबेट है कि इलेक्शन कमीशन ने उन्हें कहा कि आप आज़ाद हैं, आप किसी जमात के लोग नहीं हैं। अगर उन्होंने जमात की तरफ से इलेक्शन लड़ा है तो फिर वो लोग आज़ाद तो ना हुए, फिर तो वो किसी जमात के लोग हैं और जमात की वजह से उनको वोट मिले, और उसी जमात को ही फिर मखसूस सीटें भी मिलनी चाहिए, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं मिलनी चाहिए। लिहाजा यहाँ पे वो बहस तो ख़त्म हो चुकी है कि नून लीग को मिलनी चाहिए, जमात इस्लामी को मिलनी चाहिए या पीपल्स पार्टी को मिलनी चाहिए। फिर इस मामले को ज़्यादा आसान कर दिया जस्टिस मंसूर अली शाह ने। उन्होंने कहा कि मैं आपके सामने एक मिसाल रखता हूँ। फ़र्ज़ करें 2 सियासी जमातें हैं और दोनों एक एक सीट जीत लेती हैं। सियासी जमातें सिर्फ 2 इलेक्शन लड़ रही हैं, बाकी सारे आज़ाद हैं, और सियासी जमातें सिर्फ एक एक सीट जीती हैं और बाकी 264 सीटें आज़ाद लोग जीत जाते हैं। आप जो मखसूस सीटें हैं 70 के करीब कौमी असम्बली में, क्या वो मखसूस सीटें सारी की सारी उन 2 जमातों को मिलेंगी जिन्होंने एक एक सीट जीती है? यानी असल उनकी सीट एक है और 35-35 सीटें उन्हें मखसूस मिल गई हैं। क्या ऐसा हो सकता है? तो वकील फैसल सिद्दीकी ने कहा कि ऐसा कैसे मुमकिन है, ऐसा नहीं होगा, बल्कि जो मुतनासिब नुमाइंदगी है, जितनी किसी की सीटें हैं उसके मुताबिक तकसीम होगी। फिर पार्लियामेंट के अंदर एक ग्रुप इकट्ठा हो जाता है आज़ाद लोगों का, और वो एक अपना पार्लिमानी ग्रुप बना लेता है, तो फिर उसको भी मखसूस सीटें मिल सकती हैं। लिहाजा इस मामले को मजीद आसान किया है आज जस्टिस मंसूर अली शाह ने। तो वो डिबेट बंद हो गई है कि इन सीटों की बंदर बांट होगी, बल्कि डिबेट ये है कि पीटीआई को मिलेंगी या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलेंगी। लेकिन बार बार आज मैं वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता कि जूते भिगो के मारे गए, लेकिन बार बार जो बल्ले का निशान काजी ने वापस लिया उसका आज जिक्र हुआ और वो काजी साहब के गले पड़ा रहा, और काजी साहब इतने घबराए हुए नजर आए। अगर आप लाइव समाअत आज देखते तो आपको पता लगता कि काजी साहब की क्या हालत थी। अच्छा, एक यहाँ पे नुक्ता मैं उठाना चाहता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, जो अदालती मामलात और सारी चीज़ों को देख रहे हैं, जो मेरी समझ में आया। देखें, अगर ये तस्लीम कर लिया जाता है कि वो जो आज़ाद लोग जिन्हें कहा गया पीटीआई के लोग थे, जिनको मुख्तलिफ निशानात मिले, इमरान खान के नाम पे वोट लोग लेकर जीते,
اگر ثابت ہو جاتا ہے کہ وہ آزاد لوگ نہیں تھے بلکہ ثابت ہو گیا آج سپریم کورٹ کے اندر جو بحث ہوئی، جسٹس عائشہ ملک نے کہا ان سے کہ صرف انتخابی نشان لیا گیا، جماعت تو نہیں لی گئی، لہذا وہ آزاد نہیں تھے بلکہ وہ جماعت کے لوگ تھے۔ اور کل جمال مندوخیل نے بھی یہی بات کی کہ وہ ایک جماعت کی وجہ سے جیتے ہیں، وہ ایک جماعت کے لوگ تھے، وہ آزاد نہیں تھے۔ اس کا مطلب ہے جب وہ کسی جماعت کے لوگ ہیں، وہ آزاد نہیں ہیں، تو وہ اس جماعت کے ڈسپلن کے پابند ہیں، اس جماعت کے سے وہ باہر نہیں ہو سکتے۔ اب جو لوگ خود کو آزاد سمجھ کے نون لیگ میں چلے گئے، استحکام پاکستان پارٹی میں چلے گئے، آپ کو پتا ہے پی ٹی آئی کے 8 سے 10 لوگ لوٹے ہوئے، اگر یہ بات مان لی جائے کہ وہ لوگ پی ٹی آئی کے تھے، آزاد نہیں تھے، پھر وسیم قادر اور باقیوں کا کیا بنے گا؟ وہ نااہل ہوں گے اور وہ والی سیٹیں بھی ڈسکوالیفائی ہو جائیں گی اور وہ سیٹیں بھی نون لیگ کے ہاتھ سے نکل جائیں گی۔ یہ بڑا اہم نقطہ ہے، اس پر آگے چل کر بھی ہم فوکس رکھیں گے اور اس پر بات کریں گے۔ پھر شاہد اسلم کہتے ہیں عدالتی معاملات پر جسٹس منیب اختر آج بھگو کر چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب کو مار رہے تھے، وہ بھی بلے کا نشان چھیننے کے فیصلے کو بار بار کوٹ کر کے تحریک انصاف کو انتخابی نشان سے محروم کرنا اس سارے تنازع کی وجہ بنا، یہ منیب اختر کا کہنا تھا۔ پھر جسٹس اطہر من اللہ انتہائی اسٹریٹ فارورڈ جج، آج جب یہ ڈیبیٹ ہو رہی تھی وکیل فیصل صدیقی نے کہا کہ لائٹر نوٹ پر ایک بات کر رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ قاضی صاحب آپ نے فیصلہ تو دے دیا تھا بلے کا نشان واپس لینے کا، اگر آپ ایک ایکسٹرا نوٹ لکھ دیتے تو آسانی ہو جاتی کہ بلے کا نشان واپس لیا جا رہا ہے، جماعت اپنی جگہ موجود ہے اور جماعت کی طرف سے الیکشن لڑا جا سکتا ہے، تو سارے مسائل ہی حل ہو جاتے۔ جس کے جواب میں قاضی صاحب نے کہا کہ اگر آپ انٹرا پارٹی الیکشن کروا دیتے تو پھر یہ نوبت ہی نہ آتی۔ یعنی قاضی صاحب نے بار بار فوکس رکھا کہ انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کروائے، آپ نے جب تحریک عدم اعتماد آئی اس وقت آپ نے آئین توڑا، آپ نے یہ کیا وہ کیا، تو قاضی صاحب یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ 2 دفعہ تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی الیکشن کروائے، ایکسیپٹ نہیں ہوئے۔ قاضی کے فیصلے کے بعد جنوری 2024 میں بھی پی ٹی آئی نے انٹرا پارٹی الیکشن کروائے، آج کے دن تک اس پر الیکشن کمیشن نے سرٹیفکیٹ جاری نہیں کیا۔ تو ان ساری باتوں کے دوران جسٹس اطہر من اللہ بولے، انہوں نے کہا کہ ہر دور میں ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ایک جماعت کو نشانہ بنایا جاتا ہے؟ پھر انہوں نے کہا کہ کیا ہم نہیں جانتے ہمیں سچ بولنا چاہیے؟ کیا ہم نہیں جانتے کہ تحریک انصاف والے 1000 دفعہ آئے، عدالتوں سے انہوں نے رجوع کیا، انہوں نے لیول پلینگ فیلڈ کی شکایت کی، ان کے کاغذات نامزدگی چھینے گئے، ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، ہم سچ کیوں نہیں بولتے، ہم جھوٹ کیوں بولتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ سچ بڑا کڑوا ہے، ہم سچ نہیں بول رہے۔ اس پر قاضی نے کہا کہ نہیں، آپ لوگ بولے نہ بولے، میں تو سچ بولتا ہوں، میں ہمیشہ سچ بولنے کی کوشش کرتا ہوں۔ یعنی بے شک بات سب کی ہو رہی ہے، لیکن قاضی صاحب اس کو پرسنل لے گئے اور فوری جواب دیا۔ اگر کوئی سوال بھی کرنے لگتا تو قاضی صاحب سوال کرنے والے کو بھی ٹوک دیتے، تو آج پورا ایک مداری پن نظر آیا۔ پھر فیصل صدیقی نے عدالت کو بتایا کہ جو آپ بات کر رہے ہیں ہم نے پوری کوشش کی، سلمان اکرم راجہ نے الیکشن کمیشن سے خود رجوع کیا کہ تحریک انصاف کے امیدواروں کو آزاد قرار نہ دیا جائے بلکہ ان کو تحریک انصاف کا امیدوار قرار دیا جائے، بے شک آپ ان کو انتخابی نشان نہ دیں لیکن وہ امیدوار تو تحریک انصاف کے ہیں۔ لیکن اس پر ہماری جو درخواست تھی وہ الیکشن کمیشن نے مسترد کر دی۔ اب آپ ہمیں بتائیں کہ ہم کیا کرتے۔ پھر ناظرین کرام، قاضی صاحب نے ایک بڑی عجیب سی منطق پیش کی۔ قاضی کہتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ہر امیدوار نے اپنے اپنے حلقے کے لیے بلے کا نشان کیوں نہیں مانگ لیا؟ یعنی انڈیویجولی مانگ لیتے، ہم نے تو جماعت سے نشان چھینا تھا، اگر وہ انڈیویجول تھے تو اپنے اپنے لیے بلے کا نشان مانگ لیتے۔ اس پر فیصل صدیقی نے کہا کہ سر، ایسا کرنے سے آپ کے بلے کے نشان سے متعلق فیصلے کی خلاف ورزی ہو جاتی، آپ نے بلے کے نشان پر پابندی لگائی تھی۔ مختصر یہ کہ آج قاضی کو گھسیٹا گیا، الٹا لٹکایا گیا، تو قاضی کی ایکسٹینشن کا خواب آج برباد ہوتا نظر آیا۔ پھر اہم خبر الیکشن کمیشن سے کسی بھی وقت آ سکتی ہے، کیونکہ جسٹس جہانگیری جو الیکشن ٹریبیونل کے جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کے خلاف رجوع کیا تھا الیکشن کمیشن سے اسلام آباد کے تینوں امیدواروں نے۔ اس کا فیصلہ محفوظ ہے، کسی وقت بھی آ سکتا ہے۔ اس میں منطق ذرا سنیے گا جو رکھی گئی۔ ٹریبیونل کی کارروائی سے جانبداری واضح ہے۔ ٹریبیونل جج نے کہا کہ بیان حلفی جعلی ہوا تو ادھر سے ہی جیل بھیج دوں گا۔ وکیل نون لیگ ایم این اے راجہ خرم نواز تو کہتے ہیں کہ اگر آپ نے الیکشن میں فراڈ کیا ہے اور آپ کے ووٹ جعلی ثابت ہو گیا تو میں آپ کو جیل بھیج دوں گا۔ اس سے ہمیں لگتا ہے کہ ان کو چینج کرنا چاہیے کیونکہ یہ جانبدار ہیں، یہ جیل بھیجنے کی بات کر رہے ہیں۔ اس پہ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ اگر آپ نے کچھ غلط نہیں کیا تو آپ کو جیل سے خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے۔ اب ذرا دیکھیں یہ کہہ کون رہا ہے؟ سلمان اکرم راجہ کہہ رہا ہے، یہ سلطان سکندر راجہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے کچھ غلط نہیں کیا
ان بیچاروں نے کیا غلط کرنا تھا؟ اصل تو غلط آپ نے کیا ہے۔ بہرحال اس پر بھی کسی وقت آج فیصلہ آ سکتا ہے۔ آج قاضی صاحب بڑی کمزور وکٹ پر تھے۔ ایک موقع تو ایسا آیا کہ جب جسٹس منیب اختر نے قاضی کو ہی ٹوک دیا، مثال کے طور پہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے سنی اتحاد کونسل کو سیاسی جماعت اور پارلیمانی جماعت سے متعلق فرق دریافت کیا، تو جسٹس منیب اختر بولے کہ بادیوں نظر میں اس سٹیج پر پارلیمانی پارٹی کا یا پارلیمانی جماعت کا سوال غیر متعلقہ ہے، وکیل کو سیاسی جماعت پر فوکس کرنے کا مشورہ دے دیا۔ تو کچھ دیگر خبریں بھی ہیں۔ شیخ مجیب الرحمان سے متعلق عمران خان کے آفیشیل اکاؤنٹ سے جو ٹویٹر کا معاملہ تھا، بیرسٹر گوہر اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے ہیں، ایف آئی اے کا طلبی نوٹس جو ہے وہ چیلنج کر رہے ہیں۔ پھر اسی طریقے سے فیصل واڈا نے جو معافی نہیں مانگی، انہوں نے اپنا جواب جو ہے وہ دیا ہے۔ پھر احمد فرحاد سے متعلق ہے کہ ان کی جو ضمانت کی درخواست ہے وہ مسترد ہوئی ہے۔ تو مختصر یہ کہ قاضی صاحب اسٹیبلشمنٹ اور یہ حکومت آج مکمل طور پر برباد ہو چکی ہے۔ کیس کی سماعت اب 24 جون تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔